सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल का आइकन दबाइए सबसे पहले वीडियो देखने के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह। हर किस्म की तारीफ़ अल्लाह के लिए है, हर किस्म की तारीफ़ अल्लाह के लिए है। वो अव्वल है, उससे पहले कुछ नहीं, आखिर है, उसके बाद कुछ नहीं, ज़ाहिर है, उसके ऊपर कुछ नहीं, बातिन है, उसके परे कुछ नहीं। मैं उसकी हम्द बयान करता हूँ। वो अपनी बुलंदी में पुरवकार है और उसका शुक्र बजा लाता हूँ। तमाम तरह के गुनाहों से उसकी जनाब में तौबा करता हूँ और उससे मग़फ़िरत तलब करता हूँ। वो जो कुछ दे उसे कोई रोकने वाला नहीं, और जिससे रोक दे उसे कोई देने वाला नहीं, और नहीं उसके मुकाबले किसी साहिब जाह को उसकी हैसियत फ़ायदा पहुँचाने वाली है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वो एक है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं, और उसकी मखलूक़ात में से उसके खलील और उसके चुनीदा हैं। आपने पैगाम पहुँचा दिया, अमानत अदा कर दी, उम्मत की खैरखाई कर दी, और हमें ऐसी रोशन शहरा पर छोड़ा जिसकी रात दिन की मानिंद है, जिससे मुनहरिफ सिर्फ बदबख्त और हलाक होने वाला ही होता है। अल्लाह का दुरूद व सलाम हो आप पर, आपकी तैयब व ताहिर आल पर, मोमिनों की माएँ, आपकी बीवियों पर, आपके बाबरकत रोशन सहाबा कराम पर, और जिन्होंने दुरुस्त तरीके से उनकी पैरवी की ता क़यामत उन पर, और बहुत ज़्यादा सलामती हो। लोगों, मैं आपको और अपने आप को खुशहाली व बदहाली, गज़ब व रज़ा और खलवत व जलवत में तक़वा की वसीयत करता हूँ। अल्लाह का फरमान है, जो भी अल्लाह ताला की, उसके रसूल की फरमाबरदारी करें, खौफ इलाही रखें, उसके अज़ाबों से डरते रहें, वही नजात पाने वाले हैं। लोगों, अल्लाह ने इंसान को अजीम नेमतों और बेशुमार नवाजिशों से नवाजा है, और उसे अपनी बहुत सी मखलूक़ात पर फजीलत बख्शी है, और बौतर एहसान उसे ऐसी क़ुव्वत बयान से नवाजा है जिससे वो दूसरों से मुमताज़ होता है, अपनी मुराद बयान करता है और अपने मकसद को पूरा करता है। अल्लाह ताला का फरमान है, रहमान ने कुरान सिखाया, उसी ने इंसान को पैदा किया और उसे बोलना सिखाया। इस किस्म का बयान इंसान के दिल से जारी नहीं हो पाता अगर अल्लाह ने उसे ऐसी ज़ुबान से न नवाजा होता जिससे वो हुरूफ को हरकत दे सके, और ऐसे दो होंठ न बनाए हुए होते जिनसे वो हुरूफ के मखारिज को दुरुस्त अदा कर सके। अल्लाह का फरमान है, क्या हमने उसकी दो आँखें नहीं बनाई और ज़ुबान और होंठ नहीं बनाए? अल्लाह के बंदो, ये ज़ुबान है जो इंसान के दो जबड़ों के बीच गोश्त वाला अज़्व है, वो लोगों के लिए उस कलाम को ज़ाहिर करता है जिसे इंसान अपने नफ्स में तैयार कर रखा है, और उन्हें मुत्तला करता है कि इंसान के पास कितनी अक्ल है और कितनी क़ुव्वत बयान है, क्योंकि ज़ुबान दिल का नक़ीब व तर्जमान है, और इसी के ज़रिए आदमी अपना ठिकाना इख्तियार करता है, या तो हलाकत की तरफ या नजात की तरफ। और ऐसा कैसे न हो जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, और इंसान को मुंह के बल या नथनों के बल जहन्नम में कोई चीज़ नहीं घसीटेगी मगर ज़ुबान की कमाई। इसे अहमद और तिर्मिज़ी ने रिवायत किया है। अल्लाह के बंदो, ज़ुबान दो धार वाला हथियार है, जिसने उसका अच्छा इस्तेमाल किया उसके ज़रिए काबिल तारीफ़ चीज़ें हासिल की, और जिसने उसका बुरा इस्तेमाल किया उसके लिए ज़ुबान हसरत व वबाल बन गई। बहुत से झगड़े और लड़ाइयाँ ज़ुबान के सबब और उसकी लफ्ज़िशों से ही ज़ाहिर हुई, और अगर आग लकड़ियों से भड़काई जाती है तो जंगों का आगाज़ ज़ुबान से ही होता है, और कभी इख्तिलाफ, बाहमी बुग़्ज़ और अदावत वाक़े नहीं हुई मगर उसमें ज़ुबान का हिस्सा रहा, बेहतर को छोड़कर और दुरुस्त बात से दूर रहकर। अल्लाह का फरमान है, और मेरे बंदों से कह दीजिए कि वो बहुत ही अच्छी बात मुँह से निकाला करें, क्योंकि शैतान आपस में फसाद डलवाता है। अल्लाह के बंदो,
اور اس میں کوئی تعجب کی بات بھی نہیں، کیونکہ شیطان کی فساد انگیزی انسانوں کے بیچ کوئی جگہ تب تک نہیں پائے گی جب تک زبان اپنا حسن نہ کھوئے اور مزین کرنے والی چیز پر معیوب کرنے والی چیز کو مقدم نہ کرے، اور لوگوں کے دلوں میں تقوی کا حصول اور اعمال کی درستگی تب تک پوری نہیں ہوگی جب تک کہ زبان پر درست بات کا مکمل کنٹرول نہ ہو۔ اللہ کا فرمان ہے، اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور سیدھی سچی باتیں کیا کرو تاکہ اللہ تمہارے کام سنوار دے اور تمہارے گناہ معاف فرما دے۔ بلا شبہ آدمی کا دین اور اس کی عقل اس کے لیے ضروری قرار دیتی ہے کہ وہ زبان کے معاملے کی سنگینی اور اس کے واجبات اور ان میں سے اس پر کیا کچھ ذمہ داری بنتی ہے اس کا احساس رکھے، اس لیے کہ زبان کی لغزش صاحب زبان کے لیے پاؤں کی لغزش سے زیادہ خطرناک ہے، اور اس کی سنگینی کا راز جس میں انسانی کے بقیہ اعضاء کے بالمقابل اس کے حجم کے چھوٹے ہونے میں ہے۔ کتنی روحیں اس کی وجہ سے تلف کی گئیں، کتنی عزتوں پر اس کی وجہ سے تہمتیں پڑی، کتنا حق باطل بنایا گیا اور کتنا باطل حق بنایا گیا، اور اس سب کی وجہ زبان کا ایسی چیزوں میں استعمال کرنا تھا جن میں اس کا استعمال جائز نہیں، یا اسے ایسی چیزوں سے روکنا تھا جہاں اس کا استعمال ہونا چاہیے۔ ساتھ ہی یاد رہے کہ اس کی سنگینیاں اور نقصانات اس کے نفع سے زیادہ تیز واقع ہوئے ہیں، اس لیے کہ بعض سنو ہی بات سمجھ سنو ہی باتوں کے ساتھ کھلواڑ کرتی ہیں، انہیں حسن ظن کا کوئی راستہ معلوم نہیں ہوتا اور نہ کسی اچھے احتمال کا۔ اور کلمہ جب آدمی کی زبان سے نکل جاتا ہے تو وہ اس کی ملکیت نہیں رہ جاتا، بلکہ گیند کی طرح ہو جاتا ہے جسے کھلاڑی باہم ضرب کا نشانہ بناتے ہیں۔ ہر کوئی اس کی اس طرح توضیح و تفسیر کرتا ہے جو اس کی خواہش اور مقصد کو پورا کرے۔ اللہ کے بندو، اور حقیقت یہ ہے کہ زبان کے معاملے میں لوگ تین طرح کے ہیں: حکیم، جلد باز اور جاہل۔ حکیم کے آگے اس کی موجود عقل اور روکنے والا دین ہوتا ہے، وہ زبان سے حاصل ہونے والے اکرام اور اہانت دونوں کی جگہوں کو جانتا ہے، وہ اس کلام کو جانتا ہے جس سے وہ شرمندہ ہوگا اور جس سے وہ خوش ہوگا، وہ کہے ہوئے کہ لوٹانے سے زیادہ نہ کہے ہوئے کہ لوٹانے پر قدرت رکھتا ہے۔ ایسا آدمی جانتا ہے کہ اگر وہ بات بولے گا تو وہ بات اس پر غالب آ جائے گی، اور اگر وہ نہیں بولے گا تو وہ بات پر غالب آئے گا، اور ایک بار بول کر حکیم بنتا ہے اور بہت مرتبہ نہ بول کر، اس ادراک کے ساتھ کہ یہ بہتر ہے کہ لوگ کہیں اے کاش یہ بولتا، بجائے اس کے کہ وہ کہیں اے کاش یہ چپ رہتا۔ جہاں تک جلد باز کی بات ہے تو مشتعل طیش، خاطی تکبر اور مستحکم بے صبری اس کے آگے ہوتی ہے۔ اس کے نزدیک سنجیدگی کا کوئی مطلب نہیں ہوتا، نہیں اس کے پاس الفاظ کی کوئی حد ہوتی ہے اور نہیں کوئی سرخ لکیر۔ وہ جتنا چاہتا ہے بولتا ہے اور بغیر کسی لگام و نکیل کے جیسے چاہتا ہے ویسے بولتا ہے، بغیر اس کا احساس رکھے ہوئے کہ الفاظ کی دلالت کیا ہے اور اس کے نتائج کیا ہوں گے۔ اس کے نزدیک گالی اور تعریف اور الفت و نفرت کے الفاظ گڑبڑ ہو جاتے ہیں، کیونکہ اس کے پاس کوئی معیار نہیں ہوتا جو اس کی بات پر کنٹرول رکھے۔ اس وقت اس کا غضب چلاتا ہے، جلد بازی اس کی رہنمائی کرتی ہے اور اس کی بے صبری اسے مشتعل کرتی ہے۔ پھر وہ بیدار نہیں ہوتا مگر اس کی بات کو کارواں لے اڑے ہوتے ہیں، اور جب ندامت و اعتذار کا وقت بھی نہیں بچتا۔ اور یہ اور اس جیسے پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول صادق آتا ہے، ایسی بات نہ کہو جس سے کل معذرت کرنی پڑے۔ اللہ آپ کی حفاظت کرے، اسے ابن ماجہ نے روایت کیا ہے۔ جہاں تک جاہل کی بات ہے تو وہ ہے جو اپنی زبان سے اپنا دشمن ہوتا ہے قبل اس کے کہ اس پر کوئی اور ظلم کرے۔ اور کہا گیا ہے جاہل خود اپنے نفس کو نقصان پہنچانے میں جہاں تک پہنچ جاتا ہے اس کے دشمن بھی وہاں تک نہیں پہنچ پاتے، اس لیے کہ اللہ کے بندو، جہل ہر مصیبت کی جڑ ہے۔ جسے زبان کے معاملے کی سنگینی کا علم نہ ہو تو وہ اپنی باتوں کی سنگینی کو بھی نہ جانے گا، وہ نہیں جانے گا کہ اس کی بھلائی کیا ہے اور اس کی برائی کیا۔ جہل تو ایسی بیماری ہے کہ انسان کے عقل کو نقصان پہنچاتی ہے، تو وہ اس کی زبان کے ساتھ کیا کرے گی؟ ایسا آدمی نہیں جانتا کہ کب بولنا ہے اور کب چپ رہنا ہے، کیونکہ جس کے پاس وہی نہیں وہ نہیں دے سکتا، اور یہ عیب ہے۔ ہم اس کے شر سے اللہ کی پناہ چاہتے ہیں، اور ایسا کیسے نہ ہو جبکہ اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو اپنے اس قول سے نصیحت کی، تجھے ہرگز
وہ چیز نہیں مانگنی چاہیے جس کا تجھے علم مطلقاً نہ ہو. میں تجھے نصیحت کرتا ہوں کہ تو جاہلوں میں سے اپنا شمار کرنے سے باز رہے. پھر یاد رکھنے کی بات یہ ہے کہ کثرت کلام علم کی علامت نہیں. کبھی چپ رہنا بھی علم ہوتا ہے، جیسے اکثر بولنا. سلف کے بعض علماء کی خاموشی ان کے کلام سے مقابلہ کرتی تھی، اور بسا اوقات خاموشی ایسی مانوی آواز ہوتی ہے جو محسوس کلام کی آواز سے زیادہ بلند ہوتی ہے. اس لیے کہ یہ شرط نہیں کہ خاموشی کسی چیز سے لا علمی ہو، بلکہ بدیہی طور پر اس کا مطلب تو یہی ہے کہ وہ معاملہ ایسا ہے ہی نہیں کہ اس پر بات کی جائے. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ بہتر خاموشی جس نے اختیار کی وہ بہتر گفتگو کرے گا، تو اس کی خاموشی بھی حکمت ہوگی اور اس کا بولنا بھی حکمت. آپ اس کی خاموشی سے بھی ایسے ہی سیکھیں گے جیسے آپ اس کے بولنے سے سیکھتے ہیں. یہ اور اس جیسے موتی ہیں جو چیخو پکار اور ہنگاموں سے بھرے معاشروں میں کم کم ہی پائے جاتے ہیں. اللہ کے بندو، اس موقع سے اگر کوئی اشارہ ہو سکتا ہے تو وہ دو معاملے میں ہو سکتا ہے. نمبر 1، ہر چیز میں آدمی کا زبان کو کھلا چھوڑ دینا ناپسندیدہ تکلف اور مکروہ لباس ہے، اور زبان جو کچھ بولتی ہے اس میں قبیح ترین وہ بات ہے جو تعلی، تکلف اور غرور کے طور پر نکلتی ہے. اس قسم کی زبان والے حبیب مصطفیٰ اور رسول مجتبیٰ کے نزدیک لوگوں میں مبغوض ترین ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن میرے لیے سب سے مبغوض اور مجھ سے سب سے دور تم میں سرسارون، متشدقون اور متفحقون ہوں گے. اسے ترمذی نے روایت کیا ہے. سرسار وہ ہے جو بہت باتیں کرے یعنی باتونی ہو، اور متشدق وہ ہے جو لوگوں پر اپنے پرتکلف فصیح کلام اور اپنے نفس کی تعظیم سے زبان درازی کرے، اور متفحق وہ ہے جو کبر و غرور اور دوسروں پر اپنی برتری ظاہر کرنے کے لیے خوب باتیں کیا کرے. اور نمبر 2، اللہ کے بندو، بولنے والے کا اپنے میدان کے علاوہ دوسرے میدان میں اترنا یا اپنے فن کے سوا دوسرے فن میں پڑھنا کھلا ہوا عیب ہے، اور اس کا مقام ہے کہ لوگ اس کا مذاق اڑائیں. اس لیے کہ بدیہہ مسلمات میں سے تخصص کا احترام ہے. اس لیے آدمی کو ہر وادی میں نہیں بھٹکنا چاہیے. اس کے لیے یہی مناسب ہے کہ اسی معاملے میں بات کرے جسے وہ خوب جانتا ہے. اس لیے کہ بہت سے لوگوں نے ایسے معاملات میں گفتگو کی جنہیں وہ خوب نہیں جانتے تھے، تو ان کی باتوں نے انہیں ایسے نتائج سے دوچار کیا جن کی انہیں امید نہیں تھی. فقیہ کی زبان طبیب کی زبان کی طرح نہیں ہوتی، سیاستداں کی زبان واعظ کی زبان کی طرح نہیں ہوتی. حافظ ابن حجر نے بڑی اچھی بات کہی ہے، جو کوئی اپنے فن کے سوا کسی اور فن میں گفتگو کرے گا وہ عجائب لے کر آئے گا. اللہ آپ کی حفاظت کرے. پھر جان رکھیے کہ کلمے کی سنگینی اس کے ساخت میں پنہا نہیں، بلکہ ساری کی ساری سنگینی معنی میں مضمر ہوتی ہے. آپ دیکھیے کہ کلمہ اف میں والدین کی کتنی نافرمانی پہنچتی ہے، جبکہ یہ ایک چھوٹا سا کلمہ ہے جس میں صرف 2 حروف ہیں. اللہ کا فرمان ہے تو انہیں اتف نہ کہنا، انہیں ڈانٹ ڈپٹ نہ کرنا، ان کے ساتھ ادب و احترام سے بات چیت کرنا. یہ باتیں رہی ہیں اور آپ سن رہے ہیں جو میں کہہ رہا ہوں، اور میں اپنے لیے اور آپ سب کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہر گناہوں سے مغفرت طلب کرتا ہوں. آپ بھی مغفرت طلب کیجئے. بلا شبہ وہ بہت زیادہ سننے والا اور دعاؤں کو قبول کرنے والا اور بخشنے والا مہربان ہے. ہر قسم کی بہت زیادہ نہ ختم ہونے والی تعریف اللہ کے لیے، اور درود و سلام ہو چنیدہ لوگوں میں سب سے افضل محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، ان کی آل پر، صحابہ پر اور ہر عبادت گزار پر. اما بعد، مسلمانوں اللہ کا تقوی اختیار کرو، اور جو کچھ بولتے ہو اور چپ رہتے ہو اس میں اس سے ڈرو. اس لیے کہ پاک دامن زبان آدمی کو جنت کی طرف لے جاتی ہے، جیسے کہ بےہودہ زبان آدمی کو جہنم کی طرف لے جاتی ہے. نیک زبان روشنی اور نور ہے، اور فاسد زبان سیاہی اور تاریکی ہے. اس سلسلے میں آپ کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کافی ہے. اے اللہ میرے دل میں نور بنا، زبان میں نور بنا، میرے کان میں نور بنا، میری نگاہ میں نور بنا. اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے. پھر جان رکھیے اللہ آپ کی حفاظت کرے کہ مصیبت بات سے جڑی ہوئی ہے. اس لیے کہ آدمی کو دیکھنا چاہیے کہ اس کی زبان کیا کچھ بول رہی ہے. بات میں فعل کو غالب کرنا
اور नहुसत व बदशगुनी के मकामात से उसे दूर करना नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के तरीक़ों में से है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा एक अराबी के पास उसकी आदत के लिए गए और फरमाया, कोई बात नहीं, इंशाअल्लाह पाकीज़गी है। तो उसने कहा, आपने कहा पाकीज़गी है? हरगिज़ नहीं, ये तो बुखार है कि दहक रहा है या भड़क रहा है। एक ऐसे बूढ़े आदमी पर जिसे कब्र तक पहुंचाकर ही दम लेगा। उस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तब तो हाँ, इसे बुखारी ने रिवायत किया है और बाज़ रिवायतों में है कि आदमी उसके दूसरे दिन मर गया। इसी तरह से नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस उस आदमी के बारे में आई है जो लोगों की सूरत हाल को बदशगुनी, मायूसी और तंगी की नज़र से देखता है, कोई वुसअत नहीं होती और बोल पड़ता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने कहा कि लोग हलाक हो गए तो वो सबसे ज़्यादा हलाक होने वाला है। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है। फिर याद रहे कि मुसलमान की ज़ुबान को मुआशरे और अपनाए मिल्लत के लिए आईने की तरह होना चाहिए कि वो लोग उससे सिवाय बामकसद नसीहत, सच्ची खबर और नफ़ा बख्श वाज के कुछ न सुने, जो ऐबों के पीछे पड़ने, झगड़ों के फिस्को फजूर से और उस मकरो काट छाँट से दूर हो जो तजाद, बाहमी झगड़े और दो पैमानों से नापने को जाहिर करता है। बल्कि उसके लिए ज़रूरी है कि अपनी ज़ुबान को तंग जाविये से न चलाए। तो जहाँ फ़ायदा और नेकी की बात करनी हो वहाँ चुप न रहे, और जिस पर पर्दा डालना हो या जहाँ पर चुप रहना हो वहाँ न बोले, ताकि उसका लिसानी अखलाक हकीकी हो, ख़याली नहीं, मंतकी हो, फ़र्ज़ी नहीं, फाजलाना हो, अखलाक के मनाफी नहीं, नफ़ा बख्श हो, आम मसलहत के ख़िलाफ़ नहीं। और जब ज़ुबानें बाहम झगड़ रही हों और समझ लड़ रही हो और लोगों के गुमान जोश मार रहे हों और बाज़ पर हमला बोल रहे हों, तो ऐसी सूरत में सलामती के बराबर कोई चीज़ नहीं। अगर उस सूरत हाल में सलामती के 10 हिस्से हो सकते हैं तो 9 खामोशी में होंगे। उक़बा इब्ने आमिर रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, उन्होंने कहा, मैंने कहा, ऐ रसूल अल्लाह, नजात क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी ज़ुबान पकड़े रखो, तुम्हारे लिए तुम्हारा घर काफ़ी हो और तुम अपने गुनाहों पर रो। इसे तिर्मिज़ी ने रिवायत किया है। ये बातें रही और सबसे बेहतर इंसान, बेहतरीन मखलूक मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजिए, जैसा कि इसका आपको आपके रब ने हुक्म दिया है। अल्लाह ताला का फरमान है, ऐ ईमान वालो, उन पर दुरूद व सलाम और खूब खूब सलामती भेजते रहा करो। ऐ अल्लाह, साहिब वजह अनवर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेज और तू राज़ी हो जा अबू बकर, उमर, उस्मान और अली से और बकिया तमाम सहाबा किराम से, और उन्हीं के साथ अपने फजल व करम से हमसे भी राज़ी हो जा। ऐ ज़ुल जलाल वल इकराम, ऐ अल्लाह, इस्लाम और मुसलमानों को गलबा दे। अल्लाह, इस्लाम और मुसलमानों को गलबा दे। अल्लाह, इस्लाम और मुसलमानों को गलबा दे। अल्लाह, शिर्क और मुशरिकीन को रुसवा कर। अल्लाह, शिर्क और मुशरिकीन को रुसवा कर। अल्लाह, अपने नबी की सुन्नत को आम कर। अल्लाह, कर्ज़दारों के कर्ज़ को अल्लाह कर्ज़दारों के कर्ज़ अदा कर। अल्लाह, मरीज़ों को शिफा दे। अल्लाह, हमारे हुक्मरानों की इस्लाह फरमा। अल्लाह, और हमारी क़यादत उनको दे जो तेरा खौफ रखें। अल्लाह, हमारे हुक्मरान को बेहतर तौफीक से नवाज। ऐ हय्यो ऐ क़य्यूम, अल्लाह, उन्हें ऐसे अच्छे मुशीर-ए-कार इनायत फरमा। अल्लाह, उनकी इस्लाह फरमा, उन्हें अच्छे मुशीर-ए-कार इनायत फरमा। अल्लाह, तू गनी है और हम फ़कीर हैं। अल्लाह, बारिश बरसा। अल्लाह, हमें बारिश बरसा, हमें मदद से नवाज और हमें नाउमीद न कर। अल्लाह, हमें बारिश से नवाज। अल्लाह, हमें बारिश से नवाज। अल्लाह, हम पे बारिश, अल्लाह हमें बारिश दे। अल्लाह, और जो तू बारिश बरसा वो हमारे लिए नफ़ा बख्श बना। अल्लाह, हमें तक़वा के से नवाज। अल्लाह, तू हमारे दिलों का तज़किया कर और तुझसे बेहतर कोई तज़किया नहीं कर सकता, तू ही दिलों का वली है। अल्लाह के बंदो, अल्लाह तबारक व तआला को याद करो। अल्लाह का ज़िक्र ही बड़ा है और अल्लाह जानता है जो कुछ तुम कर रहे हो।